بسم الله الرحمن الرحيم جمعیت علماء اسلام ضلع خیبر دا امیر حضرت مولانا سائیں میر محمد پیر پورا سجا کر فرمائی دا نحمد و نصلی و نسلم علی رسول کریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب الى اهله يتمطى اولى لك فاولى ثم اولى لك فاولى ايحسب الانسان ان يترك سدى الم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى صدق الله العلي العظيم وقال الله تبارك وتعالى في شان حبيبه صلى الله عليه وسلم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلاه سے پڑھو اللهم صل على سيدنا محمد النبي الامي وآله وأصحابه وبارك وسلم عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك وعدد كل معلوم لك دائما ابدا مجا پیارا مسلمان دوستو اللہ رب العالمین تاں آسان مرنی جی متا کرم نوازی فرمائیا جو صبح کا وٹی ہن محل تائیں قرآن مجید جی بدھن بدھائن لائے پانجے پاک گھر مسجد شریف میں وہن جی توفیق نصیب عطا فرمائیں اساں جے پاک پیغمبر حضرت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو ایکڑو صحابی سگورو ہو نبی سائیں جی ڈاڈی خدمت کن خادم اوا پیارو ہوں کہ نہ ڈاڈی خدمت کندو ہو وہ ہکڑے دی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے پٹ ماکو کچھ گھر تو مجھے راپنی خدمت تو کریں مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سائنجن کہ عرض کہیں سے ماں کہ رب کریم سب کچھ دنوا وری بیر فرما اس پٹ گھر چاہیں رب سب کچھ دنوا وری ٹیہ فرما اس گھر صحابی سمجھیو تو جیس تہیں نہ گھرنم تیس تہیں سائنجن کیا پوچھن دا عجیب سوال کی تمہاں آسان ہو جاؤں آتا شاید کہ ایو نہ کہیں ہوا جیسے مرافقت کا فی الجنت تو ساں جنت میں گڈ ہو جائے یہ وڈو سوال آن آسان ہو جاؤں آتا جاؤں آسان دعا گھر تک کروڑ تھن بنگلہ تھن یہ بنگلہ بھی سونا ماں ڈٹھا ہے تو اتنے پیا ہے کروڑ بھی ڈٹھا ہے تو اتنے پیا ہے مرافقت و کفل جنت سائیں جنت میں تو ساں گڈ ہو جا وہ نبی سائیں
یہ چون سہا تا بس باتوں تھی میں یہ کوچے ہوں یہ نچے ہوں تو بس تو تھی میں حالانکہ پان مطالبہ بھی کیوں عجیب جواب دے موس جو کو تمہیں آسان جلا بھی سوچن جڑو فرمائن سا اینی بے کسرت سجود پٹر گھڑا سجدہ کندو کر تم آسان جنت میں گڑھو مانا نماز گھڑی پڑھندو کر تم آسان جنت میں گڑھو انما سمجھ میں آئے ہو تو نبی سان گڑ ہو جانا جنت میں گڑ ہو جانا نماز دے مت آئے پر ہانے جکنے چودھاری ہی نظر پھرائے تھا جسوں تو اساں سمورن جا گھر نماز کو ویران دہ بھاتی ہن تا ہکڑو نماز یا نو بے نمازی وہ برکت کاڈوں تھے سونا ابا صفائی بوہاری ساں تھی دیا کن گندو چھلے سا بوہاری ڈبی آ کر پانی اچھی ہوئی گل تو صاف لگی ہوئی گند پانی ایندو آ صفائی کرن لائے بھلی ماربل جو فرش چھو نہ ہو جائے تبھی بوہاری ڈیانی پوندی وہاں تو شکل جے حساب سان کیڑو بھی سونو ہو جائے پر جس تے نماز واری بوہاری نڈی نے اس تے صفائی کون تھی آئے پہرے ہی پہرے توہاں آسان تھا حق کہن بکسن ہکڑا بانن جا حق جا اللہ جا حق بانن جا حق کہڑا ہے کہیں کہوں کرد وٹھی فبائے وجہ نہ کھائے کرد وٹھی فبائے ونے کھائی ونے ہو جنے گھرن ونے استبا کرز دے چنگ کاتے با ماں تو کھو ورتا ہی کونا کھوڑے لابا کیا آہیں او مصطفیٰ وری فرماتا کہ خبرات سنیو کی را نمازی گالتے چاہم حقوق العباد میں سنیو کی را چون سن کہیں کو سنگ گھرے تو سنگ نہ ملے کہیں جو اوتاک تے لڑی ہونے تو مانی پانی جی صلاح نہ تھے فرمائیں برابر جو بھی سنو کہ نہ سنو نہ ہے وہ گال سمجھ میں اچھے تھی اردو سمجھی پہ آوانے تو سندھی بھی سمجھی بھی انشاءاللہ ہاں اللہ اکبر فرمائیں برابر یہ بھی سنو آ پر ماں تاں کا بیو سنیو تو پوچھا چیزیں بے سنیے جی اساں کے خبر نہ ہے فرمائیں سنیو اوہ زرب حازا اخذ مال حازا شتم حازا ہکڑے کے ماری ہکڑے کے گاریون نہیں ہکڑے جو مال کھائیو قیامت جو بھی تندو یہ حق دار اتھی بھی رہندہ اللہ انہ جا بھلی تہجد گزار ہو جائے ماں وہاں ٹکڑو ماں وہاں نے دہاں کھڑی آئے ماں جو نالو نہ کھڑ دوں گلا تھی بھی تحجد گزار اشراق پڑھن وارو ماں کھوں بھی بڑی ڈاڑی چلا لگائن وارو چیزیں مجھا یارہ لکھ کھائیو آپ فیصلو کر ایسے ماں کڑو فیصلو کھائیں یارہ لکھن وارو جو یارہ رکیہ ہی نہ تھا جن مانو یہ تو یارہ لکھ بابا سائیں بانن جا حق کھائیں ڈاڑو ڈکھو مسلو تو اللہ پانجا حق معاف کندو بانن جا نہ سوا لکھ نبی انجہرے سردار وٹ جنازو اندو تو پہرین پچھنا تا کرز اتس کن نہ جیکنے صحابی چوندہ ہاتا ہنتے کردہ سائیں فرمائیں دا مائن جی جنازی نماز نہ پڑھ انہیں مصطفیٰ جنازوں نہ پڑھے تو باقی بابا سے چھا بچو پوپیا جے کے صحابی سگورا یار دوست اجو کا یار دوست تھو رہی اجو کا دوست تو کھائن پیانوارا ہکڑو آسان جو دوست سنہا پڑھن دو ہکڑو لطیفو بدھائیں دو ان جو عدد تاہاں کا بدھائیں دو سجو نے بدھائیں دو
انہیں لطیفے جو اد بدائیں وہ چوندو یارہ بطبق یارہ بطبق طالبان بسبق کیوں ہے سو حذف کرے چلے وہ بدائیں جو رونا ہے تے چوندو تا دوست ہے وڈو طبق بھرن ہو جائے پو بس سب چوندا میں بھی تیڈا یار میں بھی تیڈا یار میں بھی تیڈا یار میں بھی تیڈا یار طالبہ بس سبق طالبان کے مدرسے میں سبق نہ ملن تو ٹرپڑ ودی بھجی وینا سو ہانے واری یاری تھی کھائن پین واری جس تائیں کھارائیں دے تس تائیں یاراں کھارائیں بند کئی ہانے دشمن سو ماں عرض پہ کرو تاں جے خدمت عالیہ میں تو مصطفیٰ تیس تائیں جنازے جی نماز نہ پڑھنا دیس تائیں انہاں جے قرض جے لاہن جی صحابی ذمہ داری نہ کھڑنا صحابی سبھی گجی سجی چوندا سائیں اساں قرض لائیں دا وہ سائیں پڑھ چوندا نماز پڑھ تو مانن جا حق ادا کرے چھو کہیں کے ناراض کیو تھا باہوں بدھی معافی وٹھی چھو ہن دنیا میں معافی وٹھن سولیا ہوڈے معافی وٹھن اولیا ہوڈے نیک کما سا جا ہلا ویندا مصطفی کریم سبھی چو صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابی سگورے کے چاہتے پٹ نماز گھنی پڑھو نماز وہ ہانے ودیق نتھا پڑھی سگو تو پنج وقت فرض تو پڑھو بھلا ہاں بابا پنج وقت فرض پڑھو وقت تمام چورا تھا کرے ماں بگالیوں کرے دعا تو کرے مولانا عبید اللہ سندھی رحمت اللہ علیہ انہوں جو ایک دوست ہوں دو ڈرکھن یہ جو کہ نیک صالح عالم ہاں سے ہر کہیں سے تعلق رکھی بھاکر پائے انہوں کے دین جے ویجو کنا انہوں ڈرکھن ہے کڑے نہیں چوس انہوں کے چہتا اواہن تو جی ماں مولوی سان جاریا سب ہی مانو چون تھا ماں کے ٹوکوں تھا کن تے تو جو یار نماز نہ تو پڑھے ان سا تو یاری رکھیا مہربانی کر ماں وری یاری کی نہ لجا نماز پڑھ چاہے یاری تو صاحب باقی نماز چھپ نہ پڑھ ہاں یہ بھی چوک چنڈرو چاہے بول اڑے چوک چنڈرے سا بھی عالم نے یاری نہ پھٹائی بدھائے چلے چھو تو یاری میں کچھ نہ کچھ میرے مانو دیندار تھی پوندو چو تو نبی سائی چوکن عالمن او متعلمن او سامین او محبن ولا تکن خامسا یا عالم تھی یا شاگرد تھی یا بدھندر تھی یا انسان محبت کندر تھی پنجے قسم میں دہ منٹ تو یہ ڈرکھان کا ٹرپڑ پھٹا کرے باہوں بدھی چپ کر وی بس تو سان یاری نسا پھٹا یاری با چہاں یہ کمی بٹرے ڈیں کہیں وہ وری مولانا چئی سی تو ماں کہوں کم بند کرایو دہ منٹ اوئی چپ کئی ویٹھو ہاں تہ کرے ہانے نماز پڑھنو پر رگو فرض پڑھنو ماں سنتوں نفل نہ پڑھنو کیڑی حکمت عالمن جی مانا ڈاکو ٹرپیو نہ اگتے مولانا چس بابا ٹھیک تو نہ سنت پڑھ نہ نفل پڑھ رگو فرض پڑھ یہ ہی گنجا ٹھیک ہے ہفتو ڈیڑھ ہفتو با ہفتہ فرض پڑھی وری نہیں تو اچے جا مانو بیٹھا سنت پڑھن نفل پڑھن وہ منٹ ہفتن کا پو جو مولانا آئے سر چینس تہانے ٹھائے اسے دی نماز پڑھ چھو تو بنا سنت بنا نفل جو نکری اچے تو مانو ڈوئے ڈوئے کنسن اڑے رگو فرض تو پڑھے سنت نہ تو پڑھے چاہیے ہانے بس فرض پڑھا تو تاں کرے سجی نماز تو پڑھا اج تاں بھی ارادو کہو سندھی رحمت اللہ علیہ وانگر سنت نفل نہ پڑھو رگو فرض پڑھو بھلا اترو وائدو کو ماں سا چھو تا مجھے محبوب چھو جہاں فرضی نماز نہ پڑھی یو فرعون سا حامان سا قارون سا عبی بن خلف سا بدھل ہوں بے نمازی مرندو اللہ اکبر اج تازو حدیث پڑھا ہے وہاں مشکا شریف
بے نمازی مرندو قبر میں ان کے مٹ پورے جڑے موٹندا تا ان دے متھوں اللہ سائیں 70 نانگ مقرر کرو سبعون تنینا 70 نانگ فرمائیں ان نانگن جو زہر کیڑو ہوندو ہکڑو نانگ ہکڑی پھوک ہے نا زمین تے دے جہتے پان رہوں تھا تا قیامت تائیں زمین ماں پوک پھٹ جڑ جی طاقت ختم تھی وانے تاں جی مردی ہے با ڈاڑا مرسا ہے تو بھلے ایڈی ڈاڑ مرسی تاں میں آئے تو بھلی نماز نہ پڑھو بے نمازی اللہ اکبر بے نمازی مجھے محبوب کریم سوال نبیان جے سردار تاجدار مدینہ فرمایا تا ماکے بھی نتو ون بے نمازی اللہ کے بھی نتو ون بے نمازی اللہ جے مخلوق کے بھی نتو ون نمازی اللہ کے اللہ جے رسول کے اللہ جے مخلوق کے مجھے محبوب فرمایا قیامت میں ماں پہنجے کے سنانا دوں عرض کیوں سائیں کیوں سنانا دو فرمو نشانی تاہاں کھنیت جو سنانا دو ماں جیسے کیڑی نشانی عقیدہ صحیح رکھو عقیدن تے وائز تھیو عقیدہ صحیح رکھو پنج وقت نماز پڑھو قیامت جیڑی قبر ماں اتھ دو تاہاں جا پنجی عزوا چوڑیاں جے چنڈ وانگر چمکندا ماں سنانا دوں تاہاں کے حوض کوثر تے وٹھی ویندم جہاں جو پانی کھیر کھا چو ماکھی کھا میٹھو ہکڑو ڈھک پیو دو تو 50,000 وارے تے انجے نمازی لا بنگلہ تھا ٹھان بنگلہ چھا جا کچن سرن بھلا پکن جا نہ کو کچن جا نہ کو پکن جا سر سون جی سر چاندی جی تہاں جی مرضی اے ویٹھا ہے راندن تے ویٹھا ہے فلمن تے ویٹھا ہے ٹیون تے ویٹھا ہے راگن تے چھا فائدہ اوا راگ بدھن مو کہیں دی بکھ لہے تھی قسم کھڑی بدھائیو نبی سائیں چاہو جو اس تے راگ مو دے تو تے اس تے خدا جی لانت وسوس تے جو اس تے قرآن پڑھے تو تے اس تے خدا جی رحمت وسوس تے جیئے بھی پڑھے بھلا پڑھنے نہ تو اچھے سا ان پڑھے لا وضو کرے قرآن شریف کھولے پنو پنو کھولی دو ونے سٹ سٹ تے ہتھ رکھی چاہنے ونے رب ہے نا سٹ میں جکو تو لکھوا سچا جکو تو لکھوا سچا جکو تو لکھوا سچا تب قرآن جے زیارت جی تا سوا جکو سوا ملن دس عالمان لکھوا تب قرآن نسی پڑھن میں ودھیک سوا با یا یاد پڑھن میں ودھیک سوا با تہاں عام طور تے سمجھنا ہوں دو تو یاد پڑھن میں ودھیک سوا با حافظ قرآن کے یاد پڑھن میں ودھیک سوا با نتو اسری بھی دوسر باقی جو کو حافظ نہ ہے وہ نسی پڑے ہکڑے پاسے نو قرآن جے زیارت جو سواب میں دس بھی پاسے نو قرآن جے تلاوت جو سواب میں اور قرآن جی تلاوت اللہ کے کہنی تھی ونے وَرَتِّنِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلَ سوالک نبی جے سردار کے چوئے تو مجھا محبوب تو بھی ادھرات جو تھی قرآن چاہے چاہے پڑھ تمہاں رب تو جو بدھانا تمہاں سارات جو گھر میں قرآن پڑھوں تھا ہکڑو پڑھے تو نمہ وری راگ تھا بدھا بس کمائی لئیے اب آہ ہکڑو لوڑو دئیے چے پوکھ کے نو چھوڑا جو اتھن تو ہکڑو ہن جاتے تیلی رے بیو ہن جاتے ٹرو ہن جاتے چوتھو ہن جاتے یہ لوڑو بچن تو سڑ دو ہکڑو کلوز بر بر فلک پڑے ہکڑو کلوز بر بر ناس پڑے ہکڑو کلو اللہ پڑے گھر میں شوکارے چلے یا سب راگ ویٹھا بودھن تو برکت ہی ختم کرے چلے ٹرے دفعہ مصطفیٰ فرمایو سجے قرآن جو ختم پڑی پوسمو ٹرے دفعہ کلو اللہ پڑو ٹریہن سی پارن جو سوا ہاں با کلوز بر بر فلک کلوز بر بر ناس پڑی ہتھن تے شوکارے سجے بت تے گھمائے چلے نہ کو جن وے جو نہ کو بھوت نہ کو کلمہ اخبار میں پڑھو چاہیے نہیں نواب شاہ جے پاسے رہے کرو بھوپو آئیو انہی اچھی انہیں گھر بھاتن سبری کے چو تو تاں سبری کے جنہ ماں تاں جو جنہ تو کرو کلو کیا اخبار میں لکھے پڑھو کاوش میں لکھے پڑھو ماں تاں جو جنہ تو کرو پر اب پہرے پہرے تاں کہ بے ہوش کرو کو جنہ نہیں کرو
وہ سبری کے نشے وارو شربت پیارے، شربت میں نشو جی سمورن کے پیارے، سب نشے میں مبتلا تھی ہو، سجو گھر بوارے ہلے ہو، جن نکلیا نبی سائیں چوا تو کلوز رب الفلق کلوز رب الناس پڑھو، ہتھن تے شکارے بت تے گھمایو، آیت الکرسی پڑھی، گھر میں پھوکو دے چھڑو، جن ویا کہاں نہ کو آیت الکرسی تا پڑھو، نہ کو کلوز رب الفلق، نہ کو کلوز رب الناس، چھو تو تہا وارن حاکمن کے کل اللہ نہ سوچے تو تہا کے کڈو، ہاں باقی کاوڑیا تو سامولن تے بیٹھا تہا جی مرضی، سچی گالا ما چوندو ہاں دوستن کے تو ملن جو اتفاق کونے نہ تو مانو سدری وری ملن جو اتفاق تھے سبھی ملا ہک تھی ونجن نہ سبھی سبھی سمجھدا کیڑے میں فرقے دا ملا ہو جائے سب چون تے بے نمازی کے اساں تڑ کون جاندا بے نمازی جی جنازے دی نماز اساں کون پڑھنا سبنی فرقن جا ملا یہ چون تے بھلی مردو دھپ کرے تو پو ڈس تے نماز پڑھن دا کہ نہ پڑھ پر ایکڑو ملو نہ ایندو تو بیو پان ایندو چاہیے انہوں ہزار روپیہ تک کڈھنو تاں ملن سا نہ تھا سوزرو تو ملن بھی تاں دا تاڑے ورتا ہے پیسہ چینن جو مرنو بھی کھائنو پرنو بھی کھائنو مرنو کیے پرنو کیے پرنے تے وری جنے ادھ نکاح میں کے ملائیں دا ہے نا وہ ہی چپ کر وہی رہا ہیٹ کن مولا نکاح تو پورو کر چن کھیسو تو خالی کر تو نکاح پورو کیا نا یہ کیے تھی پرنو تھی ہوتی ہو مرنو قرآن تے سب یاد رکھو سو سو پنجاہ پنجاہ کڈو اللہ حسین جے کے بھی گناہ کے سب بھائی معاف کر جاس اللہ حسین جے کے نماز انہوں پڑھے سب بھائی معاف کر جاس اللہ حسین اوڑے پاڑے جا حق حقوق رہے پڑے کھائی ہو سب بھائی معاف کر جاس اللہ سائیں ابے ماں سا سٹھو نہ لیو ایو بھی معاف کجاس ایو چھاتے ہتھ رکھی تا کو چور آئے تو ہاں وا یہ 164 تھا کو چھڈ دا اس تا یا بدرا اس تا بابا فیصلو جو کب اپ قران تے ہتھ رکھ رہا ہوں گال کبھی بابا قران تے ہتھ رکھی گال کر جے کا ہتھ رکھی گال کیا سچی کوڑی اوے قران تے ہتھ رکھی چے تو نماز بھی کون پڑھو روزہ بھی نہ رکھندو ہو اوڑے پاڑے کے بھی ڈمبی دو ہو یہ چھڑ رہا ہے اس طرح ہاں وہاں ہاں یہ گال تھا کہ ہم سچی تب آبا یہ قرآن نہ بخش رہا ہو انہیں کو بھلو تھا تو ترے دفعہ کلور اللہ پہی میت کے بخشو تو ٹھک فتوہ لگی میں دیتے یہ ملا وہاں بھی ہو ابا وہاں بھی ہو تو ٹھائیو پیسہ بھی ہو مردو بھی تہاں جو اسا کی کھائے رندو مدھ رہا ہے اس طرح ماں غلط تو چلو قرآن تے ہتھ رکھی جے کا گال تھا کہ تو اللہ سے نماز نہ پڑھندو ہو تب بے نمازی لا تو سزا نبی سے بدھائے چلی اج عزم کہو تو انشاءاللہ نماز پڑھدا سی کوشش کہو سومن دی نماز بھی جماعت سے پڑھو صبح دی نماز جماعت سے پڑھو یہ بئی نماز بھی جماعت سے پڑھو نبی سے فرمایو جن سجی رات اللہ دی عبادت کی جے کہ آیتوں پڑھم ان جو خالی ترجمہ کہ اللہ سے فرمائے تو فلا صدق ولا صلا کیا مجدی اللہ بے نمازی بانے کے چوندو فلا صدق ولا صلا مجھے صدقے سچو بھی نہ کئی نماز بھی کون پڑھی ولیکن کذب و تولا مجھے صدقے کوڑو کئی پٹھی دی نہیں ثم ذهب الى اهلیت متا وہ پہنچے گھر دے آکڑ بھنجدو ہلیو وے بانگ بھی بدھائی پر آکڑ بھنجدو ہلیو وے اولا لک فاولا ثم اولا لک فاولا رب فرمائے تباہی کرے چلے تباہی کرے چلے تباہی کرے چلے تباہی کرے چلے اساں کے بیہر رب جے آڈو اتھی حساب دینو مچھڑے علی سائیں چاہو مچھڑے علی سائیں کیف تکبر الانسان انسان وڈائی چھاتے تو کرے اولو نطفہ اوسطو حامل الازرہ آخرو جیفہ ابتدا میں پانی جو کنو کترو وری ہانے جے کا وچی زندگی گزرے تھی جہ میں پان مستی سا کہوں گند جو ڈھیر پیٹ میں بھرے پیوا مرندہ سے تو ڈھونڈا حضرت علی سائیں چاہو وڈائی چھاتے تو کرے جسم کے سوارنوا تین قرآن سا سوار وہ بھی کہیں شے سا نہ سوار
دعا ہے اللہ سے تہاں جے بدھن کے اسا جے بدھائن کے مقبول و منظور فرمائے انیا وائز ہکڑے بزرگ جو رہلا متا بھجی ونی ماں پانچے حصے جی دعا گھرا تو وائز بدھی چھوتا ابا بار پچھاڑی میں کھڑ بیا گیا یا اللہ سے بیمارن کے شفا کامل آجلا تھا فرمائے یا اللہ جے کو مشکلات میں پھاتھل جو مشکلات کے اللہ سان فرمائے یا اللہ قرضدارن کے قرض لاہن جی توفیق عطا فرما بے اولادن کے نیک صالح اولاد عطا فرما حاجت مندن جو جائز حاجت پوری فرما جے کے مشکلات میں پھاتھل جو مشکلات کے اللہ سان فرما اسا جے بدھن بدھائن کے مقبول و منظور فرما اللہ جنہن قرآن جلسے جو انتظام کیا ان جے رزق روزی میں برکت عطا فرما انن سمورن کے نمازی فرما ہن گوٹھنے تے گرد و نواح تے پنے رحمت جا میہ وسائن فرما اللہ سائیں اسا جا سمورا کیل گناہ معاف فرما اگتے چنگن کمن کرن دی توفیق عطا فرما وصلی اللہ تعالی علی خیر خلق محمد و آلہ و اصحاب اجمعین برحمت کارو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گوٹھ جمالیت اج مولا رحمت آہے وسائی بچڑن یا قرآن پجایو رب جی تھی یا بھلائی خوش تھو دوستو خوش تھو دوستو خوش تھو دوستو گوٹھ جمالیت اج مولا رحمت آہے وسائی گوٹھ جمالیت اج